जाफर एक्सप्रेस ऑपरेशन मुकम्मल, तमाम दहशतगर्द हलाक, यरगमालियों को रिहा करा लिया गया। तर्जुमान पाक फौज का ऐलान, कहा तमाम 33 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया। दहशतगर्दों ने 21 मुसाफिरों को शहीद किया। शहादतें क्लियरेंस ऑपरेशन से पहले हुई। मजमूई तौर पर एफसी के 4 एहलकार शहीद हुए। दहशतगर्दों ने यरगमालियों को ढाल बना रखा था। सबसे पहले फोर्सेस के निशाने बाजू ने खुदकुश हमलावरों को हलाक किया, फिर मरहलावार बोगियों को क्लियर किया गया। आर्मी, एयरफोर्स, फ्रंटियर कोर और एसएसटी के जवानों ने ऑपरेशन में हिस्सा लिया। दहशतगर्द अफगानिस्तान में मास्टरमाइंड से सैटेलाइट के जरिए राब्ते में थे। जाफर एक्सप्रेस हमले के मजीद 9 जख्मी, ट्रॉमा सेंटर मुंतकिल। जाफर एक्सप्रेस हमले के अब तक 13 जख्मियों को सिविल अस्पताल लाया गया। वज़ीर आज़म का कामयाब ऑपरेशन, मुसाफिरों को बाजियाब कराने पर पाक फौज और सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। शहदा के लिए दुआए मग़फ़िरत और लवाहिकीन के लिए सब्र इस्तक़ामत की दुआ की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का एक रोज़ा दौरे पर आज क्वेटा पहुंचने का इम्कान। अमन व अमान की सूरत हाल पर इजलास की सदारत करेंगे। इजलास को जाफर एक्सप्रेस पर दहशतगर्दों के हमले पर ब्रीफिंग दी जाएगी। दहशतगर्दों से निमटने के लिए अहम फैसले भी किए जाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वज़ीर आला बलूचिस्तान को टेलीफोन। सरफराज बुगटी ने दहशतगर्द हमले की ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह किया। वज़ीर आज़म ने कहा, बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ पाकिस्तान के अमन के अज़्म को मुतज़लज़ल नहीं कर सकती। सदर जरदारी की ट्रेन मुसाफिरों को रेस्क्यू करने पर फोर्सेस की बहादुरी की तारीफ। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, दहशतगर्दों और सहूलतकारों के खात्मे के लिए आखिरी हद तक जाएंगे। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं, दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों से कोई बात नहीं होनी चाहिए। सिक्योरिटी फोर्सेस को सलाम पेश करता हूँ। सीने पर गोलियां खाकर ऑपरेशन कामयाब किया। खून के एक एक कतरे का बदला लेंगे। अभी हमने जंग लड़ना शुरू ही नहीं की। बंदूक का जवाब बंदूक से देना होगा। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने सवाल किया, ऑपरेशन हल नहीं तो उन जत्थों का क्या करें जो अफगानिस्तान में बैठे हैं, वहां बैठकर दहशतगर्दी प्लान करते हैं। रियासत को अब बर्दाश्त से काम नहीं लेना चाहिए। ये जंग अब हर घर में आ चुकी। मासूम मजदूरों को मारना बलोच रिवायात का हिस्सा नहीं। जाफर एक्सप्रेस पर हमला बैनुल-अक़वामी बरादरी की मज़म्मत। पाकिस्तान में अमरीकी सफारत खाने के तर्जुमान ने कहा, बलूच लिबरेशन आर्मी आलमी दहशतगर्द तंजीम है, पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। बरतानवी वज़ीर ख़ारजा ने कहा, बलूचिस्तान हमले में जांबाहक अफराद के अहल खाना के साथ हैं। चीन के वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा, उनका मुल्क दहशतगर्दी की हर किस्म का मुखालिफ है। सिक्योरिटी ताउन मज़ीद मजबूत करने के लिए तैयार हैं। रूसी सफारत खाने के तर्जुमान ने कहा, शहरियों को इंसानी ढाल के तौर पर इस्तेमाल करने का हरबा कतई नाकाबिल कबूल है। ईरानी सफारत खाने के तर्जुमान ने कहा, शहरियों के खिलाफ पुरतशद्दुद इक़दामात इंसानियत के खिलाफ बुज़दिलाना जुर्म है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतरेस ने कहा, शहरियों पर हमले नाकाबिल कबूल हैं। बहुत बड़े साने से हम बच गए हैं। ये तमाम तर चीज इसलिए पॉसिबल हुई, पाक फौज ने बड़ी महारत से ये ऑपरेशन कंडक्ट किया और बड़े नुकसान से कौम को बचाया। बड़ा प्रोपेगेंडा किया गया इंडियन मीडिया की तरफ से, जो कि बहुत अफसोसनाक है। अफसोसनाक अंदोनाक वाक़े को अपनी सियासत चमकाने के लिए तरीके इंसाफ ने इस्तेमाल किया। पाक फौज की वजह से बहुत बड़े सानहे से बच गए। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारर ने कहा कि फोर्सेस ने इंतहाई महारत से मौके पर मौजूद तमाम दहशतगर्दों को हलाक किया। भारतीय मीडिया ने जाफर एक्सप्रेस वाक़े पर बहुत बुरा प्रोपेगेंडा किया। पीटीआई ने वाक़े पर अपनी सियासत चमकाने की कोशिश की। भारतीय मीडिया, बीएलए और पीटीआई ने एक ज़बान बोली।
آپریشن کے دوران ایک شہادت کا بھی نہ ہونا بڑے معجزے سے کم نہیں. دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑ دیں گے, پاکستان کو امن کا گہوارہ بنائیں گے. گورنر سندھ کا جعفر ایکسپریس آپریشن کی کامیابی پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین. 21 شہریوں 4 FC جوانوں کی شہادت پر افسوس کا اظہار کیا. جعفر ایکسپریس پر دہشت گردوں کے حملے کے بعد بھارتی میڈیا بے بنیاد پروپیگنڈے میں مصروف. بھارتی سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ را کلدم BLA کے پیغامات پھیلانے میں پیش. بھارتی چینلز نے حملے کی خبر BLA سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے کی, جسے بھارتی اکاؤنٹس نے پھیلایا. بھارتی چینلز حسب روایت AI سے بنی ویڈیو اور تصاویر کا سہارا لے کر پروپیگنڈا کر رہی ہیں. جعلی ویڈیو بھارتی اور مخصوص جماعت کے اکاؤنٹس پر جاری کی گئی, جو 2022 کی ایک فلم کی ہیں. لگی ہوئی ہے بلوچستان میں, ہمیں امیجیٹلی نارمل بزنس کو ختم کر دینا چاہیے تھا. یہاں پہ منسٹرز ہوتے نہیں ہیں, تو ایک دن نہ ہوتا تو کیا ہوتا. یہاں پہ یہ حالات ہے کہ ہم لوگ بلوچستان کے بارے میں بات کر رہے ہیں, گورنمنٹ کے MNAs اپنی گپے لگا رہے ہیں. یہ تو ان کا حال ہے, ان کو پرواہ ہی نہیں ہے. بلوچستان میں آگ لگی ہے, یہاں ہم بات کر رہے ہیں اور حکومتی ارکان گپے مار رہے ہیں. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب خان نے اسمبلی میں خطاب کے دوران برہم کہا. اسمبلی میں جعفر ایکسپریس حملے پر بات 1.5 گھنٹے بعد شروع ہوئی. سلمان اکرم راجہ کا کہنا ہے کہ بلوچستان واقعے کے بعد متحد ہونے کے سوا کوئی آپشن نہیں بچا. ہم سب کو مل کر قوم کو اس دلدل سے نکالنا ہوگا. PTI رہنما شبلی فراز نے جعفر ایکسپریس پر حملے کی مذمت کی. سوشل میڈیا پر منفی پروپیگنڈے کا الزام. علیمہ خانم طلبی کے باوجود JIT میں پیش نہ ہوئی. JIT نے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کو آج طلب کر رکھا ہے. عمر ایوب کہتے ہیں JIT ہمیں نوٹس کر رہی ہے, ہم سے ٹویٹ کرنے کا پوچھا جا رہا. علی امین وفاق کے اڑان پاکستان پروگرام کے حامی پشاور میں وفاق وزیر احسن اقبال کے ساتھ سیمینار میں آئے. ساتھ بیٹھے. خطاب میں کہا کہ خیبر پختونخوا اڑان پاکستان کی اقتصادی ترقی کے ایجنڈے کی مکمل حمایت کرتا ہے. معاشی ترقی کے لیے صوبے کا وژن اڑان پاکستان کے ساتھ مطابقت رکھتا ہے. سیاسی اختلافات کے باوجود پاکستان کی معاشی ترقی کے لیے پرعزم ہے. احسن اقبال نے کہا کہ ملک کو سیاسی نہیں معاشی لانگ مارچ کی ضرورت ہے. کوئی ملک سیاسی عدم استحکام کے ساتھ ترقی نہیں کر سکتا. احسن اقبال اور مزمل اسلم کی بھی مشترکہ پریس کانفرنس ہوئی. احسن اقبال نے کہا کہ دہشت گردی کے خاتمے اور معاشی مسائل کے حل کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا. مشیر خزانہ KP مزمل اسلم بولے, وفاق خیبر پختونخوا کے پسماندہ علاقوں کی ترقی میں خصوصی مدد کر. IMF نے بین الاقوامی سرمایہ کاری منصوبوں پر ٹیکس استثناء کا مطالبہ مسترد کر دیا. SIFC کو بین الاقوامی سرمایہ کاری منصوبوں پر ٹیکس استثناء نہ دینے کی ہدایت. ذرائع کا کہنا ہے پاکستانی حکام نے چاغی سے گوادر تک ریلوے ٹریک کے منصوبے پر ٹیکس استثناء کا مطالبہ کیا تھا. حکومت نے چاغی تا گوادر ریلوے ٹریک بچھانے کے لیے خلیجی ملکوں کو $2 ارب سرمایہ کاری کی درخواست کی ہے. ریکوڈیک سے نکلنے والی معدنیات کی گوادر تک رسائی کے لیے نئی ریلوے لائن بچھائی جائے گی. ہم نے کنکلیوڈ کیا, اس میں 4 سے 5 لوگ گرفتار ہیں. تمام ریکوائرمنٹ جتنی بھی تھی وہ روٹین کی ہوتی ہیں, وہ ہم ہر چیز پوری کرتے ہیں. اور جب چھاپہ مارتے ہیں بالکل جو جس قسم کا جو غلط کام کر رہا ہو تو اس کو مکمل ہم جاتے بھی ہیں, روکتے بھی ہیں اور آگے بھی روکیں گے. اسلام آباد پولیس کا اہلکار شعیب مذاکرات کے بعد بازیاب. کانسٹیبل شعیب کو شدید زخمی حالت میں بازیاب کرایا گیا. پولیس نے 5 افراد کو گرفتار کر لیا. شہریوں نے پولیس اہلکار کو یرغمال بنا کر تشدد کیا تھا. اہل علاقہ کا پولیس اہلکار پر شہری کو فائرنگ سے زخمی کرنے کا الزام. پولیس ذرائع کا کہنا ہے کہ اہلکار کی بازیابی کے لیے اٹھال چوک جانے والی نفری پر فائرنگ بھی کی گئی. ذل الہی کامران بھائی یو آر ٹو کیوٹ. ہیڈ لائن بنانا کوئی آپ سے سیکھے. کامران بھائی زیادہ نہیں, سورب وفاق سے کراچی کو دلوا دیں. ووٹ قاسم اور کراچی ٹرسٹ KMC کے ماتحت کر دیں. لیکن یہ آپ سے ہوگا نہیں. میئر کراچی مرتضی وہاب کا گورنر سنگھ کو دلچسپ انداز میں جواب. کہا آپ کی سیاسی جماعت نے ماضی میں جو کیا سو کیا. MKM کراچی کے گلی محلوں کا کام وفاق سے کرانا چاہتی ہے. کیا یہ کھلا تضاد نہیں؟